अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आप सबका हमारी यूट्यूब चैनल टीचर और गाइड में खैर मकदम है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही कहा था कि JKSSB की जो भी वैकेंसीज होगी उनका सिलेबस हम यहाँ आपको कवर करवाएंगे। और अब जो करीबी एग्ज़ाम हमारे हैं वो जूनियर असिस्टेंट और पटवारी का है, क्योंकि जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग टेस्ट जो है वो 1 जुलाई को इख्तिताम पजीर हो गया और पटवारी के उर्दू टेस्ट के नताइज भी आ गए। अब जिन जिन बच्चों ने टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई किया होगा और पटवारी का उर्दू टेस्ट क्वालिफाई किया होगा उनको अब CBT या OMR बेस्ड एग्ज़ाम देना होगा, जिससे कि उनकी सिलेक्शन होगी। और आपने सिलेबस देखा ही होगा, रिटन एग्ज़ाम का सिलेबस आप सबों को मालूम ही होगा। तो हम आज कोशिश करेंगे उसका पहला कंपोनेंट जो होगा मॉडर्न हिस्ट्री, हम फ्रीडम स्ट्रगल से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि हमारे सिलेबस में भी साफ दिया हुआ है कि फ्रीडम स्ट्रगल से आप शुरू कीजिए। तो हमने आज ये फैसला किया है कि हम भी फ्रीडम स्ट्रगल से 1857 के रिवोल्ट से स्टार्ट करेंगे। जैसा कि आपको पता ही होगा कि एग्ज़ाम्स अब SSB कभी भी टेंटेटिव डेट निकाल सकते हैं और हमारे पास हो सकता है कि अब टाइम भी बहुत कम रहे, इसलिए हम इसको उतना वास्ट डिटेल्ड एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आप में से बहुत से बच्चों ने पहले ही पढ़ा है, अब उनको रिवीजन की ज़रूरत है। और यहाँ पर हम इस वक्त ज़्यादा वास्ट डीप नहीं जाएंगे, हम आपको वो पॉइंट्स पढ़ाने की कोशिश करेंगे जो हमारी एक्सपीरियंस के मुताबिक इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे। और हम आपको साथ साथ ये भी बताएंगे कि पिछले एग्ज़ाम्स में कौन कौन से क्वेश्चंस आए थे और उनको भी हम यहाँ पर डिटेल्ड वे में डिस्कस करेंगे। और हम आपको बताएंगे कि SSB की ट्रेंड कहाँ से है और कहाँ से पूछ रहे हैं। लेकिन आपको एक बात करनी है कि हमारी जो पूरी लेक्चर सीरीज़ है इसको आपको पूरा देखना होगा और पूरी अपनी इस कंसंट्रेशन के साथ देखना होगा। तो आज हम आपका वक्त ज़ाया किए बगैर हम अपने मुद्दे पर चलते हैं कि आज हमने स्टार्ट किया है मॉडर्न हिस्ट्री से। और मॉडर्न हिस्ट्री का सबसे पहले हमने 1857 के रिवोल्ट से स्टार्ट किया। आप सब ने ये सुना ही होगा कि 1857 का रिवोल्ट जो है इसको हम इम्पॉर्टेंट लैंडमार्क के तौर पर भी देखते हैं कि इसके बाद हिंदुस्तान की जो हिस्ट्री है वो पूरी चेंज होती है। 1857 रिवोल्ट इज एन इम्पॉर्टेंट लैंडमार्क इन द हिस्ट्री ऑफ इंडिया। जो ये इंडिया की हिस्ट्री में इसको एक संगमेल की सूरत में देखा जाता है, इम्पोर्टेंट लैंडमार्क कहा जाता है। और ये कब हुआ? ये 1857 में हुआ। उस वक्त हिंदुस्तान का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। यहाँ पर एक क्वेश्चन अराइज होता है लॉर्ड कैनिंग के मुताबिक। लॉर्ड कैनिंग इंडिया के लास्ट गवर्नर जनरल होते हैं और पहले वाइसराय। कभी कभार एग्जामिनर ऐसा क्वेश्चन भी डाल सकता है, Who was the last Governor General of India and first Viceroy? तो आपका आंसर होना चाहिए कि लॉर्ड कैनिंग, क्योंकि लॉर्ड कैनिंग के बाद ही 1861 के एक्ट के बाद हिंदुस्तान में गवर्नर जनरल को ख़त्म करके वाइसराय बनाया गया और जो पूरा कंट्रोल था वो ब्रिटिश क्राउन के हाथों में चला गया। तब तक ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पर रूल करती थी, लेकिन 1857 के रिवोल्ट के बाद अब डायरेक्ट कंट्रोल जो था वो ब्रिटिश क्राउन के हाथों में चला गया। अगर हम लॉर्ड कैनिंग के बारे में थोड़ा और जानकारी हासिल करें कि उसका टेन्योर कब शुरू हुआ और कब खत्म हुआ। लॉर्ड कैनिंग का टेन्योर 28 फरवरी 1856 को स्टार्ट हुआ। तो उसके बाद वो 1857 तक गवर्नर जनरल रहे और फिर 1858 से 21 मार्च 1862 तक वो वाइसराय ऑफ इंडिया रहे। ये पॉइंट्स कुछ आपको हाईलाइट करके रखने हैं, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन अराइज हो सकता है। उसके बाद हम ज़्यादा बात करें, बार बार हम ये सुनते हैं कि रिवोल्ट ऑफ 1857। आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि व्हाट वर द कॉजेज ऑफ रिवोल्ट ऑफ 1857, कि 1857 जो रिवोल्ट हुआ था उसके कॉजेज क्या थे।
جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے کازز مختلف تھے. اگر ہم کہیں causes of revolt was a combination of political, economic, socio-religious and military causes. ہم اس کو اس باشا میں بھی سمجھ سکتے تھے کہ یہ ریوولٹ صرف ایک مدعے پر نہیں ہوا تھا, اس کے بہت سے کارن تھے. یہ پولیٹیکل ریوولٹ بھی تھا, یہ اکنامک ریوولٹ بھی تھا, یہ سوشل ریلیجیس ریوولٹ بھی تھا, اور سب سے زیادہ اگر ہم اس کو زیادہ تقویت کس سے ملی وہ ملٹری ریوولٹ ہوا جہاں سے یہ سٹارٹ ہوا. تو اگر ہم ان کو ایک ون بائی ون کر کے ان کو تھوڑا بہت ڈیفائن کرنے کی کوشش, کیونکہ ایکسپلین نہیں کر سکتے یہاں پر, کیونکہ یہ ہم ایک ریویژنری سیریز چلا رہے ہیں, اس میں ہم صرف ڈیفائن کر سکتے ہیں, ایکسپلین نہیں کر سکتے. اور آج کی جو کلاس ہوگی یہ زیادہ لمبی بھی نہیں ہوگی, کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ آپ زیادہ بور بھی نہ ہو جائیں, اور میں چیزوں کو سمپل ٹو کمپلیکس لینا چاہتا ہوں, نہ کہ کمپلیکس سے سمپل تک. آپ کو مزہ آنا چاہیے, آپ انٹرٹین کرو گے میری کلاس کو اگر آپ لگاتار دیکھو. دیکھو جیسے میں نے پہلے ہی کہا کہ اس کے ویریس کازز تھے. پہلے ہم پولیٹیکل کاز کو تھوڑا بہت ڈیفائن کرتے ہیں. Political cause were the annexation on the basis of doctrine of lapse. اس کو سمجھنے سے پہلے آپ کو ڈاکٹرین آف لیپس سمجھنا ہے. ڈاکٹرین آف لیپس ہوتا تھا کہ جب یہ ریوولٹ آف 1857 شروع ہوا, اس سے پہلے کیا ہوتا تھا ہندوستان میں. ہندوستان میں بہت ساری پرنسل اسٹیٹس تھے اور ہر ایک اسٹیٹ کا اپنا راجا ہوتا تھا. تو ایسٹ انڈیا کمپنی نے ایک ایسا رول لایا, ایک ایسا ایکٹ لایا جس میں انہوں نے کہا کہ ہندوستان کا جو بھی کسی بھی اسٹیٹ کا کوئی بھی راجا ہو, اگر اس کا اپنا نیچرل ہائر نہیں ہے, نیچرل ہائر مطلب اگر اس کا کوئی اپنا بیٹا نہیں ہے, تو وہ دوسرا اڈاپٹ نہیں کر سکتا, کسی اور کے بیٹے کو اڈاپٹ نہیں کر سکتا اور اس کو راجا نہیں بنا سکتا. اس بنا پر انہوں نے ہندوستان کی بہت سی اسٹیٹس کو انیکس کیا, الیگلی انیکس کیا. جھانسی تھی, ستارا تھی, اودھ تھی, یہ کچھ ایسی اسٹیٹس تھی جن کے راجاؤں کے اپنے بیٹے نہیں تھے اور انہوں نے اڈاپٹڈ سن لیے تھے, لیکن برٹشرز نے ان کو ڈینائی کیا, انہوں نے ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا, اور اس بنیاد پر انہوں نے بہت سی اسٹیٹس کو انیکس کیا. اور یہ ایک پولیٹیکل کازز میں آتا ہے کہ ڈاکٹرین آف لیپس پر انہوں نے الیگلی انیکس کیا تھی بہت اسٹیٹس کو, تو وہ بھی ایک کاز مانا جاتا ہے. دوسرا اکانومک کاز. اکانومک کاز کو آپ ایسے سمجھ سکتے ہو, ہیوی ٹیکسیشن. جو انڈیا کے اپنے گڈس تھے ان پر انہوں نے بہت بھاری بھرکم ٹیکس لگایا تھا, اور جو وہ اپنے گڈس برٹش سے مینوفیکچر کر کے یہاں ہندوستانی مارکیٹوں میں بیچتے تھے ان کو انہوں نے ٹیکس فری کیا تھا. اس سے کیا ہوا کہ جو ہندوستان کی اپنی معیشت تھی یہ دن بدن خستہ ہو گئی, کیونکہ انہوں نے اپنے گڈس کو ٹیکس فری کیا اور ہندوستان کے گڈس پر ٹیکس کا برڈن ڈال دیا, جس سے کہ ہندوستان کے جو کاریگر تھے یہاں پر اپنی جو ہینڈی کرافٹس مینوفیکچرنگ میلز تھی وہ آہستہ آہستہ ختم ہونی, ایکسٹنکٹ ہو گئی, کہ وہ بھی ان کاریگروں میں زبردست غصہ پایا جاتا تھا کیونکہ ان کی روزی روٹی اسی سے چھن گئی تھی. تو یہ ایک اکانومک کاز تھا. اس میں ڈسکریمنیٹری ٹیرف پالیسیز اگینسٹ انڈین پروڈکٹس, جو میں نے پہلے ہی کہا تھا ڈسکریمنیٹری ٹیرف پالیسیز, کہ وہ ڈسکریمنیٹ کر رہے تھے. جو برٹشرز کے گڈس تھے ان کو ٹیکس فری کیا, اور جو انڈین جو یہاں کے اپنے مینوفیکچرنگ یونٹس تھے ان کو ان میں زیادہ ٹیکس پے کرنے کو کہا, جس سے کہ ان کا روزگار ختم ہو گیا, اور جو وہ پروڈکٹس تیار کرتے تھے وہ مارکیٹ میں کمپیٹ نہیں کر سکتے تھے, کیونکہ جو برٹشرز گڈس پروڈیوس کر رہے تھے وہ ہندوستانی مارکیٹوں میں سستے داموں پر ملتے تھے کیونکہ ان پر ٹیکس نہیں لگتا تھا. اور جو گڈس ہندوستان میں مینوفیکچر ہوتے تھے یہاں پر اپنے لوگ مینوفیکچر بناتے تھے, انہوں نے ان کو ٹیکس اتنا پے کرنا پڑتا تھا کہ وہ کمپیٹ نہیں کر پا رہے تھے برٹش کے گڈس کے سامنے, تو جس سے کہ یہاں کی ملز پر بہت ہی برا اثر پڑ گیا, اور اس کو لیا جاتا ہے ریوولٹ آف 1857 میں ایز اے اکانومک کاز. تیسرا سوشو ریلیجس کاز. سوشل ریلیجس کاز کو میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا کہ یہ کیا کاز تھا اس کا, 1857 کی ریوولٹ کا یہ کیا کاز تھا. ٹل 1829 ہندوستان میں
सती जो था वो प्रिविलेंट था कि अगर किसी औरत का पति मर जाता था तो उस औरत को भी उसी के साथ जलना पड़ता था। ये ब्रिटिशर्स ने कहा कि ये बहुत ही जुल्म होता था औरतों के साथ, तो उन्होंने इसको एबॉलिश किया। और जो यहाँ के हिंदुस्तान में रहने वाले जो कुछ लोग थे ब्राह्मण कम्युनिटी के, उनको ये पसंद नहीं था कि ब्रिटिशर्स इसको, वो चाहते थे कि ये कंटिन्यू रहे। सती जो था इसको वो ख़त्म नहीं करना चाहिए, वो चाहते थे ये कंटिन्यू रहे, लेकिन ब्रिटिशर्स ने उसको ख़त्म किया, जिस वजह से उनमें भी गुस्सा पाया जाता था। और उसके बाद विडो रिमैरेज तब तक यहाँ हिंदुस्तान में अगर किसी औरत का पति मरता था तो उसको इजाज़त नहीं थी कि वो रिमैरी करे, दूसरी शादी करने की इजाज़त नहीं थी। लेकिन ब्रिटिशर्स ने एक एक्ट लाया जिस एक्ट में उसने विडो रिमैरेज को लीगलाइज किया। उन्होंने इजाज़त दी औरतों को कि आप शादी कर सकते हो, अगर आपका मर्द मरता है तो आप शादी कर सकते हैं, जिससे माना जाता है कि यह भी एक सोशल रिलीजियस काज था कि ब्रिटिशर्स के खिलाफ उन लोगों में भी गुस्सा था और वो भी 1857 के रिवोल्ट में शरीक हुए ब्रिटिशर्स के खिलाफ। चौथा काज जिसको ज्यादा लोग जानते हैं, जो हाईलाइट हुआ बाद में, जिससे कि फूट पड़ा ये 1857 का रिवोल्ट, उसको कहते हैं मिलिट्री काज। मिलिट्री काज में सबसे बड़ा काज था डिस्क्रिमिनेशन विद इंडियन सोल्जर्स। डिस्क्रिमिनेशन मैं आपको समझाऊं क्या था कि जो इंडियन आर्मी थी जिसमें छोटे छोटे रैंक्स पर इंडियन लोगों को सिलेक्ट किया जाता था, क्योंकि हिंदुस्तानी लोगों को बड़े ओहदों पर नहीं लिया जाता था। अगर कहीं पर कर्नल, ब्रिगेडियर या जो बड़ी बड़ी पोस्ट थे उनको पर्टिकुलरली रखा जाता था ब्रिटिशर्स के लिए, और जो छोटी छोटे रैंक्स थी उनको रखा गया था इंडियन सोल्जर्स के लिए, और उनको प्रमोशन भी नहीं दिया जाता था, और तनख्वाहों में भी भेदभाव किया जाता, डिस्क्रिमिनेट किया जाता था, जिसको माना गया है कि ये एक मिलिट्री काज रहा लास्ट में। रिवोल्ट ऑफ 1857 के फूटने का एक मिलिट्री काज जो है वो था डिस्क्रिमिनेशन विद इंडियन सोल्जर्स, जो मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया। लास्ट में आज हम डिस्कस करेंगे कि बाद में इमीडिएट काज क्या बना। ये काज जो मैंने आपको पहले ही डिफाइन किए, ये वो काजेस थी जो गुस्सा लोगों में पाया जाता था, लेकिन वो इसको जाहिर नहीं कर सकते क्योंकि ब्रिटिशर्स बहुत खतरनाक थे। अगर उनके खिलाफ कोई भी कुछ बोलता था तो वो उसको गायब भी करते थे या उसको सजा देते थे या उसको जेल में बांध करते, तो लोगों की जबानों पर ताले लगे थे, वो उनके खिलाफ बोल नहीं पाते थे। लेकिन बाद में इमीडिएट काज क्या बना कि जिससे ये रिवोल्ट फूट पड़ा। तो मैं आपको बताऊं कि इमीडिएट काज, introduction of Enfield rifles, whose cartridges were said to have a greased cover made of beef and pork, sparked off the revolt. तो कहते हैं कि sparked off the revolt किससे हुआ कि जो इंडियन आर्मी थी उनमें एक राइफल इंट्रोड्यूस की गई जिसको नाम था एनफील्ड राइफल्स। इस एनफील्ड राइफल्स पर कैसे रिवोल्ट स्पार्क हुआ, ब्रोक आउट हुआ, क्योंकि इसकी जो कार्टेज थी उसके जो ढक्कन पर ग्रीस लगी थी वो गाय की चर्बी और सुअर की चर्बी से बनी थी, क्योंकि हिंदुस्तानी आर्मी में मुसलमान भी थे और ब्राह्मण भी थे, और ब्राह्मण इसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकते कि वो बीफ को मुंह लगाए, और मुसलमानों के लिए भी ये बहुत ही खतरनाक चीज़ थी कि वो पोर्क को मुंह लगाए। तो इस वजह से क्या हुआ, क्योंकि वो ग्रीस्ड कार्ट्रिज जो थी वो मुंह से खींचनी पड़ती थी, उससे उनके जो रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट हुए, और उसी वजह इसी को इमीडिएट काज कहा जाता था कि जो एनफील्ड राइफल इंट्रोड्यूस की गई उसकी जो कार्ट्रिज में ग्रीस थी उसको मुंह से पुल करना पड़ता था, और उसमें जो कार्ट्रिज में जो ग्रीस लगी थी वो पॉक और बीफ की थी, जिससे कि रिलीजियस सेंटिमेंट्स ऑफ मुस्लिम्स एंड हिंदूज वर एनरेग्ड। तो यही एक इमीडिएट काज बना कि कैसे 1857 का रिवोल्ट फूट पड़ा। अब जैसा कि आपने देखा कि इसके काजेस को हमने डिफाइन करने की कोशिश की, अब हम आपको लास्ट पर इस चैप्टर को हम कंक्लूड करने की कोशिश करेंगे कि
بگننگ اینڈ اسپریڈ آف ریوولٹ. اب تک ہم اس کے کازز کو ڈیفائن کر رہے تھے. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ بگن کیسے ہوا اور پھر یہ پھیلا کیسے, اسپریڈ کیسے ہوا پورے انڈیا میں. تقریباً تقریباً پورے انڈیا میں کچھ ایسی جگہ تھی جہاں پر یہ نہیں پھیلا تھا. باقی یہ پورا اس کو ہم ایک نیشنل ریوولٹ کی نظر سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بگن کیسے ہوا اور اسپریڈ کیسے ہوا. اصل میں داستان یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ مارچ 29 1857 کو ایک انڈین سپاہی جس کا نام تھا منگل پانڈے, وہ کیا کرتا ہے کہ وہ 2 برٹش افسرز جن کے نام ہے ہیوگسن اینڈ بوگ, وہ ان دونوں کو کل کرتا ہے, ان دونوں کو مارتا ہے. کہاں پر؟ ایک پریڈ کے دوران بارکپور کلکتہ میں. منگل پانڈے جو ایک سپاہی ہوتا ہے وہ 2 برٹش آفیسرز کو بارکپور کلکتہ میں 29 مارچ 1857 کو ان کا قتل کرتا ہے. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ جو انڈین سولجرز ہوتے ہیں ان کو آرڈر دیا جاتا ہے کہ اس کو آپ اریسٹ کیجئے, لیکن وہ ریفیوز کرتے ہیں, وہ اس کو اریسٹ کرنے سے انکار کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو اریسٹ نہیں کریں گے. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ برٹشرز اس کو اریسٹ کرتے ہیں اور اریسٹ کرنے کے بعد اس کو ہینگ کیا جاتا ہے, اس کو پھر پھانسی دی جاتی ہے. تو اصل میں میوٹینی سٹارٹ ہوتی کب ہے؟ جو 29 مارچ ہے, اس آدھے بچوں کے دماغ میں کنفیوژن ہے کہ 29 مارچ کو میوٹینی سٹارٹ ہوگی, لیکن وہ غلط ہے. 29 مارچ کو منگل پانڈے نے 2 برٹش افسرز کو مارا تھا, لیکن اس دن میوٹینی سٹارٹ نہیں ہوئی تھی. میوٹینی سٹارٹ ہوتی ہے the mutiny really started at میرٹھ. میوٹینی میرٹھ سے سٹارٹ ہوتی ہے. بہت سارے ایگزامز میں یہ کوشچن آیا تھا کہ میوٹینی سٹارٹ کہاں سے ہوئی, اور بچوں میں یہ کنفیوژن رہتا ہے, اور اس کنفیوژن کو آج میں دور کرتا ہوں کہ میوٹینی میرٹھ سے سٹارٹ ہوتی ہے 10 مئی 1857 کو. 10 مئی 1857 کو ریئلی جو اصل میں میوٹینی وہ سٹارٹ ہوتی ہے. اس وقت کیا ہوتا ہے کہ بہت سارے سولجرز کو پنش کیا جاتا ہے کیونکہ وہ ریفیوز کرتے ہیں کہ ہم اس گریسڈ کارٹیج کو یوز نہیں کریں گے, اور اس ریفیوزل کی وجہ سے ان سپاہیوں کو پنش کیا جاتا ہے, اور وہی سپاہی وہاں پر ہی بغاوت سٹارٹ کرتے ہیں, اور اسی روز 10 مئی 1857 کو میوٹینی سٹارٹ ہوتی ہے. The mutiny really started Meerut on 10th May 1857. On occasion was the punishment of some sepoys for their refusal to use the greased cartridge. کہ greased cartridge کو یوز کرنے سے وہ انکار کرتے ہیں, اس پر ان کو پنش کیا جاتا ہے, اور اسی وقت میوٹینی سٹارٹ ہوتی ہے. The soldiers along with other group of civilians went on a rampage. جو یہ سولجرز ہوتے ہیں وہ جو آدھے سیولین بھی ان کے ساتھ مل جاتے ہیں, اور وہ بغاوت پر اترتے ہیں, اور وہ شاؤٹ کرتے ہیں مارو فرنگیوں کو. ان کے زبان پر جو نعرہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ مارو فرنگیوں کو. ان فرنگی کن کو کہتے ہیں؟ برٹشرز کو. وہ کہتے ہیں کہ مارو فرنگیوں کو, برٹشرز کو مارو. دے بروک اپ جیلز, وہ جیلز کو توڑتے ہیں. مردر یوروپینس, جو بھی ان کو یوروپین برٹشرز, چاہے فرینچ تھے, برٹشرز تھے, ان کو وہ قتل کرتے, چاہے وہ آرمی والے تھے یا کوئی عام سویلین, ان سبوں کو مار ڈالا. برنٹ دیئر ہاؤسز, ان کے گھروں کو بھی جلاتے تھے. جو بھی انڈین جو سولجرز میوٹینی پر اتر آئے انہوں نے ان کے گھروں کو بھی جلا ڈالا. اینڈ مارچڈ ٹو دہلی آفٹر سن سیٹ, اور یہی ان کے گھروں کو جلا کر مار کر وہ مارچ کرتے کرتے شام تک دہلی تک پہنچ گئے. 10 مئی 1857 کی شام سن سیٹ کے بعد وہ دہلی پہنچ گئے. اور آن 11 مئی مارننگ میں وہ دہلی کو کیپچر کرتے ہیں, اور دہلی پر اپنا جھنڈا گاڑتے ہیں. اور دہلی میں جو رولر ہوتا ہے لاسٹ مغل رولر بہادر شاہ ظفر, اس کو وہ پروکلیم کرتے ہیں شہنشاہ ہندوستان, ایمپرر آف انڈیا. جو یہ سولجرز جن کے ساتھ سویلینز بھی مل جاتے ہیں وہ 11 مئی کو دہلی پہنچتے ہیں, اور دہلی میں وہ دہلی کو کیپچر کرتے ہیں, اور وہاں پر 82 ایئر اولڈ جو ہوتا تھا مغل رولر بہادر شاہ ظفر, اس کو پروکلیم کرتے ہیں ایز دی ایمپرر آف انڈیا, جس کو وہ کہتے ہیں شہنشاہ ہندوستان. اور اس کے آگے کیا ہوتا ہے, کہاں پر میوٹینی کو کون ہینڈل کرتا تھا,
کون وہاں پر اس کو گائیڈ کرتے تھے، یہ انشاءاللہ ہم اگلی لیکچر میں آپ کو بتائیں گے کہ کہاں سے کون کون اس کو ہینڈل کر رہا تھا، اور بعد میں ان کے ساتھ کیا ہوا، کس طرح سے میوٹنی ختم ہوئی، اور 1858 کا جو پھر ایکٹ آیا جس سے کہ برٹشرز کا کنٹرول رہا انڈیا پر، ڈائریکٹ کراؤن نے اس کو کنٹرول کیا، وہ ہم انشاءاللہ اگلی لیکچر میں پڑھیں گے۔ اور میری آپ سے گزارش رہے گی کہ اس وقت میں جو آپ کے لیے لیکچر بناتا ہوں، یہ اس وقت 12:15 بج گئے رات کے، کیونکہ دن میں بتا نہیں سکتے، ایک تو بہت دھوپ ہوتی ہے، دوسرا یہ شور شرابہ ہوتا ہے، اس وقت سب سو گئے ہیں، اور میں نے یہ آپ کے لیے لیکچر میں محنت کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ پسند آئے گا، اور آپ اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کریں گے اور اس کو دیکھیں گے اور اس سے خوب فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔ اور جہاں کہیں پر بھی آپ کو لگے کہ میں کہیں پر فگرز میں غلط ہوں یا میں کوئی مسٹیک کر رہا ہوں، تو آپ کمنٹ باکس میں مجھے کمنٹ کیجیے، ہو سکتا ہے مجھ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، میں جس بک کو کنسلٹ کرتا ہوں، آپ دوسری کہیں پر ہمارے یہ گیپ ہو سکتا ہے، جو آپ کمنٹ میں مجھ سے آپ پوچھ سکتے ہیں، اس کی کوئی آپ کو ممولیت نہیں ہے، کیونکہ غلطیاں انسانوں سے ہی ہوتی ہے۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ہماری آج کی کا لیکچر پسند آئے گا۔ خدا حافظ۔